हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज सुबह जब मैंने कंप्यूटर खोला तो सबसे बड़ी खबर जो मैंने देखी वो ये थी कि पाकिस्तानी रुपया कैनेडियन डॉलर के मुकाबले में इतना गिर गया है कि 202 रुपये मिल रहा है एक डॉलर के, 202 रुपये। और ये एक्सपेक्टेड था, इसलिए कि चोरों उचक्कों की जो गवर्नमेंट पाकिस्तान में आई है और जिस तरीके से इसहाक डार लुटेरे भगोड़े को दोबारा वापस लाया गया है कि पाकिस्तान को और लूटने की तरक्की बताए इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को, ये तो होना ही था। और मुझे अफसोस हुआ कि सबसे टॉप पे खबर थी कि पाकिस्तानी रुपये का सत्यानाश हो गया। अब डी वैल्यू होती है करेंसी, टर्की की भी हुई थी, श्रीलंका की भी हुई थी, गरीब ममालिक की होती है, फिर वो संभल जाती है इसलिए कि वो उसको स्ट्रॉन्ग कर लेते। टर्की ने बहुत जल्दी स्ट्रॉन्ग कर लिया था। लेकिन पाकिस्तान की हालत ये है कि दिवालिया से दिवालिया होता जा रहा है, सत्यानाश हो रहा है मुल्क का। और ना मुल्क के मुहाफिज और ना मुल्क की अदलिया, जो दो मजबूत इदारे हैं, वो इसके लिए कुछ कर रहे हैं। जिसको देखो अपनी सियासत चमका रहा है, अपना चूरन बेच रहा है, किसी को कोई फिक्र नहीं है। पिशावर में धमाका हुआ, खुदकुश हमला हुआ, अभी तक वो जिस शख्स ने अपने आप को ब्लॉक किया है पता नहीं चल सका कि वो मुसलमान भी था कि नहीं, और वो पहली सफ में नमाज पढ़ने आया था कि ब्लॉक करने आया था। 100 लोग शहीद हो गए, 200 जख्मी हो गए, तमाशा लगा हुआ है। और वो पहुंचा कैसे अभी तक ये भी नहीं पता। अब जैसे ही धमाका हुआ, बजाय इसके कि दहशत गर्दों को तलाश करें, हमारे वजीर दिफा यानी ख्वाजा आसिफ साहब फरमा रहे हैं कि दहशत गर्दी जो है वो बहुत महंगी पड़ती है पाकिस्तान को। और जब लास्ट टाइम हमने ऑपरेशन किया था जिसमें रद्दुल फसाद भी शामिल था, तो 400 अरब रुपए का खर्चा आया था। आप ये नहीं देख रहे कि जब से इम्पोर्टेड गवर्नमेंट आई है 8-9 महीनों में जो 70 लोगों की काबीना है और वो जो बिलावल घूमता फिर रहा है, उसमें 200 अरब तो खर्चा आ गया। तो 400 अरब में अगर आपको मुल्क को सिक्योर करना है तो आपको करना है, खर्चा करना है। आपको ये बात क्यों करनी चाहिए? जबकि हमारे वजीर दाखिला साहब राना सनाउल्लाह साहब इसम्बली में तकरीर कर रहे हैं, पीछे सारी सीटें खाली हैं, और वो अपनी सियासत चमकाने के लिए कह रहे हैं कि अगर आप गौर करें तो मैं सबूत के साथ आपको ये दिखा सकता हूँ, साबित कर सकता हूँ कि इमरान खान की हुकूमत में 400 अफगानियों को लीगली पाकिस्तान में ला के आबाद किया गया। उनमें कितने दहशत गर्द थे मुझे नहीं पता। यानी अनदर वर्ड्स वो ये कह रहे हैं कि उन्हीं उस क्योंकि 4 लाख अफगानी आके आबाद हुए थे पाकिस्तान में, तो उसकी वजह से ये दहशत गर्दी हुई। यानी बजाय इसके कि आप पाकिस्तान को सिक्योर करने के लिए इक़दाम करें, आप एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं। और अभी तक इल्ज़ाम ही चल रहे हैं कि उस हुकूमत ने ये किया, इस हुकूमत ने किया। जो मौजूदा हुकूमत है उसने ये साबित नहीं है कि उन्होंने क्या किया है, क्या नहीं किया। अब हालत यह है कि शहबाज शरीफ अपने इख्तिदार को तूल देने के लिए हर वो काम कर रहे हैं जो नाजायज़ है। जैसे जिस जज ने उनको 16 अरब रुपए की करप्शन में रिलीफ दी थी, उनको और हमज़ा को, उसको उन्होंने 40 लाख पता नहीं 30 लाख की नौकरी दे के खुश कर दिया, जो यकीनन पहले वादा किया गया होगा। हमारे चीफ जस्टिस साहब आज खुद नोटिस नहीं ले रहे। अब देखिए, कानूनी तौर पे जब असम्बलियाँ तहलील होती हैं तो 90 दिन में इलेक्शन होना चाहिए, कानून है पाकिस्तान का। अब उन्होंने आज ऐलान किया है कि भाई KPK में 16 अक्टूबर को इलेक्शन की तारीख गवर्नर साहब ने दे दी है। पंजाब में जो बलीगुर रहमान इनका गवर्नर है, जो इन्होंने ला के उस बेचारे शरीफ आदमी को, कम से कम हुलिया उसका शरीफों जैसा है, ला के बिठा दिया। वो अब तक ऐलान नहीं कर रहा कि पंजाब की असम्बली के इलेक्शन कब होंगे, क्योंकि इमरान खान साहब का आइडिया यही था कि तहलील कर देते हैं, 90 दिन भुगत लेंगे, उसके बाद हम पहले से भी ज़्यादा मेजॉरिटी में आ जाएंगे, तो हमें काफ लीग की खुशामद नहीं करनी पड़ेगी कि हमारे साथ मिलके पंजाब में गवर्नमेंट बनाओ। ये उनका आइडिया था। अब क्योंकि KPK में ऐलान हो गया इलेक्शन का, तो अब इमरान खान साहब जो है वो टिकटॉक को फाइनलाइज कर रहे हैं कि किस तरह लोटों को छाटा जाए, और उम्मीद ये है कि वो लॉयल लोगों को, जो जिनमें खुसूसन नए लोग शामिल हैं, टिकट देंगे। दूसरी तरफ इमरान खान साहब माशाल्लाह से एहतियाब हो गए और वो बनी गाला मूव हो रहे हैं। अब बनी गाला में क्योंकि हुकूमत ने उनकी सिक्योरिटी ख़त्म कर दी, वो भी बड़ी हैरत की बात है कि आपका एक्स प्राइम मिनिस्टर, उसको हुकूमत सिक्योरिटी नहीं दे रही है, तो वो बेचारा अपने खर्चे पे बनी गाला की खिड़कियों को वो बुलेट प्रूफ करा रहा है, बनी गाला को सिक्योर कर रहा है, क्योंकि सब कह रहे हैं कि उसकी जान को शदीद ख़तरा है। अब इमरान खान साहब का कहना यह है कि मैं जैसे ही अपने पैरों पे खड़ा होगा दोबारा अवाम में जाऊंगा, यकीनन इसलिए कि उनकी ताकत अवाम है। लेकिन अल्लाह ने ये नहीं कहा कि आप जाके रेल की पटरी पे लेट जाइए तो मैं रेल को ऊपर उठा लूँगा।
اللہ نے یہ کہا کہ انسان کو عقل ہونی چاہیے. آپ اتنے مقبول لیڈر ہیں, پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے, سب جانتے ہیں کہ انشاءاللہ نیکسٹ وزیر اعظم آپ ہوں گے, تو آپ کو اپنی بھی حفاظت کرنی چاہیے. کھڑکیاں بلٹ پروف کرنے سے کیا ہوگا؟ عوام میں آپ جلسے میں ٹارزن بن کے آتے ہیں. آپ کو اپنی سیکیورٹی, پرسنل سیکیورٹی کا بھی خیال کرنا چاہیے. آپ کے جو گارڈز برابر میں کھڑے ہوتے ہیں انہوں نے کیا کر لیا آپ کو 4 گولیاں لگی تو وہ بھی بہت ضروری ہے کہ آپ وہ دیکھیں. اچھا, رانا ثناء اللہ یہ بھی بلیم کر رہا ہے کہ پشاور کا اتنا بڑا حادثہ ہو گیا تو اس پہ انہوں نے نام تو نہیں لیا, پر ان کا مقصد یہ تھا کہ پی ٹی آئی نے کوئی اسٹرانگ قسم کا اسٹیٹمنٹ نہیں دیا. یعنی وہ ڈھکے لفظوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ کرایا ہے دھماکہ اور خودکش حملہ وغیرہ وغیرہ, ملک میں جو ہے وہ بدامنی پیدا کرنے کے لیے. اب جو لوگ عمران خان صاحب کی حکومت کے 3.5 سال دیکھ چکے ہیں, جو انہیں جانتے ہیں, ان کو اچھے سے پتہ ہے کہ وہ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے. یہ وہ شخص ہے جس نے اسلام آباد جا کے سجی سجائی محفل ختم کر دی تھی. عوام اتنے جوش میں تھے, ہزاروں لاکھوں لوگ نکل آئے تھے, لیکن اس بیچارے کو ڈر تھا کہ خون خرابہ ہوگا تو اس نے اپنی وہ کینسل کر دی تھی پریڈ. یہ وہ شخص ہے کہ جو چاہتا ہی نہیں کہ جانی مالی نقصان ہو پاکستان کا. لیکن بدقسمتی سے ایسے لوگوں کی پاکستان میں قدر نہیں ہوتی. لیکن رانا ثناء اللہ الزامات کی بچھاڑ کیے ہوئے کسی نہ کسی طریقے سے. نیشنل اسمبلی سے میں نے ہمیشہ کہا کہ عمران خان صاحب نے بہت غلطی کی تھی کہ سارے لوگوں نے ریزائن کر دیا, کیونکہ جب آپ وہاں ہوں گے نہیں تو آپ پھر افیکٹو کیسے ہوں گے؟ اگر ہوتے تو آج کل دیکھیے, آج مشاہد حسین نے کیا کہا. مشاہد حسین پی ٹی آئی کا تو نہیں ہے, اپوزیشن پی ڈی ایم کا ہے. اس نے کہا, کھڑے ہو کے کہا کہ یہ لولی لنگڑی حکومت کرنے کا کیا فائدہ, اس سے بہتر الیکشن کرا لو. یعنی اب سلولی پی جو ہے وہ بات چیت کرنے لگی ہے. اور زرداری ایک سب جانتے ہیں ایک سفاق قسم کا, چالاک قسم کا سیاستدان ہے. وہ عمران خان کی حکومت میں ہمیشہ ویل چیئر پہ بیٹھ کے آتا تھا, مر رہا ہے, بیمار ہو رہا ہے, اسپتال جا رہا ہے, اس کی موت کی خبریں اٹھتی تھی. اب پھر سے تگڑا ہو گیا. تو یہ سب اس کی سیاسی چال ہے نا. تو بغیر اس کی اجازت کے اس کا کوئی آدمی یہ کہہ نہیں سکتا کہ دوبارہ الیکشن کرو. اب سلولی اعتزاز احسن صاحب پی کے وہ کہا کرتے تھے, لیکن اب مشاہد حسین نے بھی کہہ دیا. اور تو اور نور عالم خان نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا, جو لوٹئی ہیں, انہوں نے کہا کہ پشاور کے حادثے پہ آپ لوگ سیریس نہیں ہو رہے. اگر یہ حادثہ پنجاب میں جب تک نہیں ہوگا, جب تک آپ سیریس نہیں ہوں گے, تو جس کے اوپر رانا ثناء وغیرہ نے نوٹس لیا کہ یہ بات صحیح نہیں کر رہے. دوسری جانب اب دیکھیے عوام کتنے تنگ ہے مہنگائی سے, لیکن کوئی سڑکوں پہ نہیں نکل رہا. جس طریقے سے عمران خان کی گورنمنٹ میں سارا جو یہ لوٹا میڈیا, لفافہ میڈیا, وہ سب آ جاتا تھا کہ یہ مہنگا ہو گیا, وہ مہنگا ہو گیا. اب تو مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے, لیکن عوام کا سمندر کہاں ہے, کیوں نہیں آ رہا ہے؟ اور وہ میڈیا کہاں ہے, لفافہ میڈیا, جو آ کے اعتراض کرے اور زور لگائے کہ بھئی الیکشن ہونے چاہیے. اب دیکھیں 2 مضبوط ادارے ہیں پاکستان میں, اور سب جانتے ہیں کہ ایک ہماری فوج ہے, اسٹیبلشمنٹ کہہ لیجیے اسے دوسرے لفظوں میں, اور دوسری جو ہے ہماری عدلیہ ہے. یہ دونوں ملک کو تباہی کے کنارے پہ جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں, کچھ نہیں کر رہے. دیکھیں ملک کے ایسٹس بیچنے کی بات ہو رہی ہے, اور وہ چور اسحاق ڈار اب یو اے ای کو گھیر گھار کے لا رہا تھا تاکہ اس کو پاکستان کے ایسٹس فروخت کرے. وہ تو اچھا ہوا دھماکہ اچھا ہوا کہ وہ یو اے ای کا دورہ کینسل ہو گیا دھماکے کی وجہ سے, ورنہ پتہ نہیں کیا کیا بیچ چکا ہوتا. پہلے قطر کو وہ ایئرپورٹس بیچنا چاہ رہے تھے, یعنی پاکستان کو بیچنا چاہ رہے ہیں, بجائے اس کے کہ اپنی معیشت کے لیے آپ کچھ سوچیں. دکانیں بند ہو رہی ہیں, فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, لیکن جنرل الیکشن نہیں کرائیں گے. اور نہ تو اسٹیبلشمنٹ اور نہ عدلیہ اس بات پہ زور دے رہی ہے کہ ملک کو دوبارہ کھڑے کرنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ دوبارہ طریقے سے فریش الیکشن کرائے جائے اور نئی حکومت آ کے اس کو سنبھالے. دوسری جانب وہ مریم نواز آ گئی ہیں پاکستان, ان کا اس طرح استقبال نہیں ہوا جیسے وہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی. اب وہ ویڈیو کوئن یہ سمجھتی تھی کہ میں آؤں گی تو لاکھوں لوگ آ جائیں گے جس طرح بے نظیر کا استقبال کرنے آئے تھے, لیکن وہ بھول رہی ہیں کہ وہ چیز کیا ہے. وہ بدنام زمانہ گندی ویڈیو بنانے والی عورت نانی, وہ بدنام زمانہ منہ بھر بھر کے برا بھلا کرنے والی عمران خان صاحب کو, دوسرے لیڈر کو عوام کیوں آئیں گے؟ وہ تو بریانی کھانے آتے ہیں. اور وہاں جن لوگوں نے انٹرویو کیا انہوں نے آ کے کہہ دیا کہ ہم تو بریانی کھانے آئے تھے اور بریانی کھا کے ہم چلے گئے, مریم کا استقبال کیوں کریں گے ہم. اب دوسری طرف شہباز شریف جو طول دے رہا ہے اپنی گورنمنٹ کو غیر اخلاقی طور پہ, ان کے پاس یہی چاہ رہا ہے کہ بھئی تھوڑے سے ایریے میں جو اپنی گورنمنٹ ہے اس کو اس طرح طول دی جائے کہ پی ڈی ایم کے ہر فرد کو خوش کیا جائے, ان میں وزارتیں بانٹیں, یہ کریں وہ کریں. لیکن کوئی بھی اس وقت یہ نہیں سوچ رہا کہ کوئی روڈ میپ لے کر آئے, کوئی پلان لے کر آئے
کہ کس طریقے سے ملک کو دوبارہ اپنے پیروں پہ کھڑا کر سکتے ہیں، کس طریقے سے روپے کو سہارا اس کو اسٹرانگ کر سکتے ہیں. کوئی اس پہ زور نہیں دے رہا، اور عدلیہ ہماری سو رہی ہے. اور ہمارے جو نئے عاصم منیر صاحب ہیں، اللہ انہیں ہدایت دے، پتہ نہیں کب سو کے جاگیں گے وہ. اب تک کے لیے اتنا.